से दूर, खबरों से भरपूर। सम्मानित मंच और मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन, वो बिजली का कड़का था या सौते हादी, अरब की ज़मीन इसमें सारी हिला दी। अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। और ऐसे रहा करो कि करें लोग आरज़ू, ऐसे चलन चलो कि ज़माना मिसाल दे। ये तीन वो चीज़ें हैं जिनको हमें और आपको अपनी ज़िंदगी में बसाने की ज़रूरत है। मैं हमेशा अपने सीनियर से भी और जूनियर से भी इस बात की गुजारिश करता हूँ कि आज कोई नबी नहीं आने वाला है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात इंसानियत के लिए हैं, वो आपकी जिम्मेदारी है कि आप पहुँचाएं। नबी कितना अजीम है वो सहाबा को देख करके अंदाज़ा लगाया जाएगा कि सहाबी कितना अजीम है। उसी तरह से नबी कितना अजीम है वो उम्मतियों को देख करके अंदाजा लगाया जाएगा कि उम्मत कैसी है, उसके फॉलोअर्स कैसे हैं। आज हम और आप लाख ज्ञान दे लें कि हमारे नबी ने ये नहीं किया, हमारे नबी ने वो नहीं किया, पत्थर खाए तो दुआएं दी, ओझड़ियां डाली गई तो दुआएं दी, गालियां दी गई तो दुआएं दी, रास्ते में कांटे बिछाए गए तो दुआएं दी, मारने के लिए घर का घेराव हुआ तो दुआएं दी। जब गार में छुपे और छुपने के बावजूद हज़रत अबू बकर सिद्दीक से कहा ला तहज़न इन्नल्लाह माना, दुश्मन मोहम्मद तक आके पहुंच गया तो तब भी दुआएं दी। तो ये चीजें बेमाना होकर के रह जाती हैं जब दुनिया हमारे किरदार को देखती है, जब दुनिया हमारे आचरण को देखती है, जब दुनिया हमारे बिहेवियर को देखती है तो ये चीजें बेमाना रह जाती हैं। आप मुसलमान हैं, आप ये तय करें कि आपने अपने घर का छज्जा बढ़ाया हुआ है कि नहीं बढ़ाया हुआ है। अगर आपका छज्जा सड़क की तरफ जा रहा है तो माफ कीजिएगा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले नहीं हैं। वो जमीन सड़क की है, हमारे और आपके बाप की जमीन नहीं है। अगर आपका परनाला सड़क पे गिर रहा है और आप डंडे की चोट पे ये कह रहे हैं कि आप मोहम्मद रसूलुल्लाह के मानने वाले, तो कोई नहीं मानेगा मोहम्मद रसूलुल्लाह के मानने वाले। अगर आपके घर में हमारी और आपकी बेटियों की, मतलब नबी ने क्या कहा था कि मैं अपने अयाल के लिए सबसे बेहतरीन हूँ, मैं अपने बीवी बच्चों के लिए सबसे बेहतरीन हूँ, और अगर हमारे बर्ताव से हमारी बीवी, हमारे माँ, हमारे बाप खुश नहीं है तो आप मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले नहीं है। आप लाख ये कहें कि एकेश्वरवाद का कंसेप्ट ले आओ, दुनिया आपको देखेगी कि जो लोग एकेश्वरवाद में विश्वास रखते हैं, जो लोग उस मालिक में विश्वास रखते हैं जो निराकार है, जिसकी महिमा अपरंपार है, अगर उस मालिक के मानने वाले शराब पी रहे हैं, अगर उस मालिक के मानने वाले, यही वो हिंदुस्तान था ना जियारा वर्मा जी, राज बहादुर जी, यही वो हिंदुस्तान था कि मस्जिदों के बाहर हमारे हिंदू भाई कटोरी लेकर के कहते थे फूंक दीजिए, दम कर दीजिए, शिफा मिल जाएगी। ये हिंदुस्तान बदल कैसे गया? कुछ तो खताएं हमारी होंगी, कुछ तो कमियां हमारी तरफ से रही होंगी। आप लाख कहें कि वो एक तरफ से फसाद फैला रहे हैं, लेकिन जब खैर फैलाने वाले, अच्छाई फैलाने वाले, मानवता का संदेश फैलाने वाले जब तक आगे बढ़ते रहेंगे, फसादियों का कोई काम नहीं होगा। फसादी तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से ही इस दुनिया में है। हाबिल और काबिल का वाकया कौन नहीं जानता है? फसादी कब से नहीं है, और सबसे बड़ा फसादी शैतान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको मुकम्मल अथॉरिटी दी है, लेकिन कह दिया कि जो मेरे होंगे, जो मेरे तालीम को मानने वाले होंगे, तो उनको गुमराह नहीं कर पाएगा। सारा फुल स्टॉप लगा दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वहां पर। ये नदवा है, ये वो सरजमीन है जहां से, इसके बारे में मैं ये कह सकता हूँ, सजद के चमन के बारे में कहा गया था कि जर्रात का बोझा लेने को 100 बार झुका आकाश, यहाँ खुद आंख से हमने देखी है बाकी की शिकस्ते फाश यहाँ। ये वो नदवा है जिसके चाहने जानने मानने वालों के लिए हरम मक्की के दरवाजे खोले गए। वो कैसे अजीम लोग थे, और आज यही नदवा के लोग क्या हरम मक्की के दरवाजे खुलवा सकते हैं? ये तब्दीलियां कहां से आई? वो कौन लोग थे? वो कितने अजीम लोग थे? वो मौलाना सुफी रहमान मुबारक पूरी जो सीरतुन नबी की किताब लिखी तो अरब और अजम उनका शहदाई हो गया। आज कोई है हिंदुस्तानी से किताब लिखने वाला? तो मेरे दोस्तों, ये प्रवचन का जमाना नहीं है, ये अमल करके दिखाने का जमाना है। कि हमेशा याद रखिएगा, जब आप किसी के बारगाह में जाएं तो झुक करके जाएं। आपके नबी ने झुकने की तालीम दी थी, गाली खाई तो भी नहीं बदला लिया, और बदला ऐसा वैसा कि जिब्रील आए, कहा हुक्म दीजिए मेरे आका। वो कौन जिब्रील? जिसकी हदें मोहम्मद रसूलुल्लाह, जहां जिब्रील की हदें खत्म
وہاں سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شروع ہوتی ہے. سدرا کے سے آگے کون گیا؟ جبریل امین سے پوچھ لو. اللہ رب العالمین نے فل اسٹاپ لگا دیا تھا کہ جبریل یہاں سے آگے آپ نہیں جا سکتے، میرا محبوب آئے گا، میرا حبیب آئے گا، میں اکیلے بات کرنا چاہتا ہوں. اس پرائیویسی بھی اللہ رب العالمین نے ڈسکلوز نہیں کیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس نبی کے پیغام کو پہنچا رہے ہیں جس نبی نے جب اتھارٹی دی گئی، جبریل آئے طائف میں، کہا آقا حکم دیجئے ان ظالموں کو، ان عباشوں کو، ان بدماشوں کو پتھر میں رکھ کر کے پیس دو دو پہاڑوں کے بیچ میں. تو آقا نے کیا کہا تھا؟ اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. یہ نہیں کہا کہ یہ بدبخت لوگ ہیں، یہ کہا تھا کہ یہ نادان لوگ ہیں، یہ ناسمجھ لوگ ہیں، یہ جانتے ہی نہیں ہیں کہ ایکیشورواد کا مطلب کیا ہے، مانوتا کا مطلب کیا ہے، مانوتا کے ملیہ کیا ہے، جانتے ہی نہیں. لیکن اتنا وشواس ہے اے میرے مالک، اے میرے رازق، کہ یہ نہیں تو ان کی آنے والی پیڑھیاں ضرور ایکیشورواد میں وشواس رکھیں گی. یہ نبی جس نے اپنی زندگی کے تینوں پہلوؤں کو آپ کو بتا دیا کہ جب نبی مغلوب تھے، جب پتھر مارے جا رہے تھے، جب پتھر برسائے جا رہے تھے، تب بھی لوگوں کے ساتھ انصاف کیا، تب بھی لوگوں کو بدتمیزیاں معاف کیجیے گا، ایسی کوئی حرکت نہیں کی نبی کی طرف سے جس سے کسی کا دل دکھ جائے. کیا کہا؟ مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا. کوئی گالی دے، کہتے بھائی جان میں نے کیا خطا کی ہے آپ کی؟ اگر ضمیر ہوگی تو اسی میں ڈوب کے مر جائے گا. اور جب غالب ہوئے، راج بہادر صاحب سنیے گا، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکومت ملی، دنیا کی قیادت کرنے کا موقع ملا، تو معلوم ہے کہ جن لوگوں نے پتھر برسائے تھے، جن لوگوں نے مارے تھے، ان کے لیے آپ نے جب مکہ میں داخل ہونے سے پہلے اعلان کر دیا کہ لا تثریب علیکم اليوم انتم الطلقاء، اور پھر ایک ایک کا نام لیا کہ من دخل فی دار ابا سفیان لہ امان، کہ آج کسی کے ساتھ، آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت ہے. حکومت کا مطلب یہ ہوگا کہ جس نے پتھر مارے تھے، جس نے گالیاں دی تھی، جس نے کوڑے برسائے تھے، جس نے اونٹ کی اوجھڑیاں ڈالی تھی، سب کو آزادی ہے، سب کو امان ہے، سب کے ساتھ پیس کا معاملہ ہوگا، کوئی بھید بھاؤ نہیں ہوگا، کوئی ظلم نہیں ہوگا، کوئی دنڈت نہیں کیا جائے گا، کوئی پرتاڑت نہیں کیا جائے گا. ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا عیسائی، کسی دھرم کا ماننے والا ہو، سب کے ساتھ نیائے ہوگا. وہ جسٹس محمد نے ثابت کیا تھا. ایسے تھوڑی نا دنیا محمد رسول اللہ کو مان رہی ہے. آپ نے کرم کر کے دکھایا تھا. کرنت ابھیاس کے جرمتی ہو سجان، رسری آوت جات کے سر پر پڑت نشان. کرنے سے کرنا آئے گا، گیان دینے سے گیان نہیں آئے گا. جب آپ ٹرین میں چل رہے ہوں، آپ باتھ روم صاف کر دیں تو لوگ کہیں گے ہاں یہ محمد رسول اللہ کے ماننے والے ہیں. جب آپ سے کوئی کہے کہ لوور سیٹ ہم کو دے دو تو آپ لوور سیٹ آفر کر دیں، باوجود اس کے کہ آپ کی عمر 60 سال ہے، تو لوگ کہیں گے یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. جب آپ سے کوئی کہے کہ بھائی صاحب 1 انچ میری گلی تھوڑی سی چوڑی ہو جائے گی، 2 انچ اپنا مکان پیچھے سے بنا لو، تو آپ جھک جائیں، اس لیے کہ اس مالک کی رضا کے لیے جھک جائیں، اس خالق کی رضا کے لیے جھک جائیں. تب یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ ماننے والے کہلائیں گے. اس لیے یہ گیان دینے کا زمانہ نہیں ہے، یہ عمل کرنے کا زمانہ ہے. اور میں نے شروع میں کہا تھا عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. میں اپنی بہنوں سے کہوں گا کہ میری بہنوں، آپ لوگ صرف اپنے بچوں کی تربیت پہ دھیان دو، اپنے بچوں کی تربیت پہ دھیان دو. ان کو سکھاؤ کہ بیٹا جب کوئی بڑا ملے تو ان کو آداب کرو، جب کوئی بڑا ملے تو ان کو سلام کرو. بیٹا جھوٹ نہیں بولنا ہے، بیٹا کچھ بھی ہو جائے چغلی نہیں کرنا ہے. بیٹا جب آپ کسی کا پرکر باکس لے آؤ، کسی کا اریزر جب آپ اسکول سے لے آؤ تو بیٹا لے جا کر کے کل واپس کر کے آنا اپنے بھائی کو، تاکہ یہ لگے کہ یہ مسلمانوں کے بچے ہیں، یہ ایماندار بچے ہیں، یہ وفادار بچے ہیں، یہ اطاعت شعار بچے ہیں. اپنے بچوں کے دلوں میں جب آپ یہ ڈالو گے تو کل کو یہی جب ہندوستان کی قیادت کر رہے ہوں گے تو پھر وہی آپ وہی معاملہ فرمائیں گے کہ فاطمہ بنت محمد بھی اگر چوری کرے عدل کا دستور ہے کہ ہاتھ کاٹا جائے گا. نبی کی بیٹی بھی اگر چوری کے الزام میں آروپت ہوگی اور جرم صدق ہوگا تو محمد کا یہ فرمان ہے کہ اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا. جب جسٹس یہ ہوگا، بڑے مولوی صاحب کوئی خطا کر دے تو ان کے ساتھ معاف کیجیے گا کیونکہ حضرت جی ہیں اس لیے ان کے ساتھ معاف کر دیا جائے. اور غریب کا بچہ جب کوئی ظلم کر دے تو اس کے ساتھ اس کو تھانے میں لے کر کے سزا دی جائے. تو یہ محمد کا نظام نہیں تھا، نہ محمد اس نظام کو لے کر کے آئے تھے، نہ محمد اپنے ماننے والوں کے بیچ میں نظام دیکھنا چاہتے تھے. اس لیے میری آپ سے دعا ہے کہ اگر آپ لوگ سب لوگ سچے معنوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں تو ان کے پیغام پر عمل کر کے دکھائیے. جب آپ عمل کریں گے تو دنیا آپ کو دیکھے گی کہ ہاں نبی اتنا عظیم رہا ہوگا. جب امتی اتنے عظیم ہیں تو آپ کی نبی کی عظمت کو دنیا سلام کرے گی. جے ہند، جے بھارت، جے ہندوستان.